السلام علیکم. تو آپ پریشان ہونا چھوڑ دیں کہ حلیم بنانے میں ٹائم لگے گا. جی ہاں, میں آپ کو ایسی ریسیپی دینے والی ہوں جس میں ٹائم بالکل بھی نہیں لگے گا. جھٹ پٹ تقریباً 15 منٹ میں حلیم ہو جائے گا تیار. تو ذائقے دار اور مزے دار اور مسالوں کے لحاظ سے بہترین حلیم بنانے لگے ہیں ہم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حلیم بنانے کے لیے لے لیں آدھا کپ مونگ کی دال اور آدھا کپ لے لیں ماش کی دال اور آدھا کپ آپ لے لیں چنے کی دال اور اس کے ساتھ لے لیں جو کا دلیا آدھا کپ. جو کا دلیا آپ کو کسی بھی مارٹ سے یا کسی بھی چکی سے مل جائے گا. تو دلیے سے یہ ہوگا کہ ہمارا حلیم جو ہے بہت ہی جلد تیار ہو جائے گا. اور چاول میرے پاس ہے بریانی والے, اگر آپ کے پاس کوئی بھی چاول ہے وہ آپ لے لیں آدھا کپ. اور آدھا کپ اس میں لے لیں گے مسور کی دال. تو یہ وہ تمام دالیں ہیں جو کہ دلیم میں استعمال ہوں گی. تو اب ہم لے لیں گے گندم کا دلیا. گندم استعمال کریں گے تو اس میں ٹائم لگے گا پکنے میں, اس لیے گندم کا دلیا لے لیں گے 1 کپ. تو یہ تمام چیزیں بن جاتی ہیں 1 کلو. اور اسے میں نے پانی میں بھگو دیا تھا تقریباً 4 گھنٹے پہلے. میں نے اسے پانی میں بھگو دیا تھا, 4 گھنٹے کے بعد میں آپ کو دکھاتی ہوں. یہ پھول کر سائز میں ڈبل ہو چکی ہے, یہ دیکھیں. تو اس کے بعد اسے پکائیں گے. یہ 1 کلو تمام دالیں تھیں تو اس میں ہم ڈال دیں گے 3 لیٹر پانی. تو اسے اتنا پکائیں گے جب اس میں ابال آنے لگے تو اسے اس فلیم پر کر دیں گے کہ یہ باہر نہ نکلے. دلیم بنانے کے لیے لے لیں 1/2 kg پیاز, کیونکہ پیاز جو ہے کچھ گارنش میں بھی استعمال ہوں گی اور کچھ دلیم کے اندر بھی پکانے میں استعمال ہوں گی. تو اسے میں کٹنگ کر لوں گی. کٹنگ کر یہاں میں نے کر لی ہے اور کوکر رکھ دیا ہے چولہے پر. اس میں ڈال لیا ہے 1 کپ کوکنگ آئل. اگر آپ زیادہ آئل استعمال کرتے ہیں تو آپ 2 کپ بھی لے سکتے ہیں. تو پیاز اس میں شامل کر دیں گے اور اسے پکائیں گے ہم لو ٹو میڈ. پہلے پکائیں گے اسے تیز فلیم پر. دیکھیں اس کنڈیشن میں آ جائے تو ہم فلیم اس کی ہلکی کر دیں گے. میڈیم فلیم پر پکائیں گے. اور 2 چٹکی اس میں میں نے شامل کر دیا ہے نمک تاکہ پیاز ہمارے کرکرے سے ہو جائیں. تو اس ٹائم ہم نکال لیں گے گارنش کے لیے کچھ پیاز. نمک ڈالنے سے یہ ہوگا کہ پیاز آپ کی جو ہے وہ کرکری بنے گی اور جب گارنش کریں گے تو وہ پیاز جو ہے نرم نہیں ہوگی. تو یہاں لے لیا ہے 1 کلو بیف کا گوشت لے لیا ہے اور اس کے بڑے بڑے پیس ہیں. اور یہ ہڈی والا گوشت ہے, ہڈی کا بھی بہت ذائقہ آئے گا. اسے ہم پکائیں گے تو ہڈیاں بعد میں ہم نکال دیں گے. تو گوشت کر لیں گے بھنائی اور اس میں شامل کر دیں گے 2 کھانے کے چمچ ادرک اور لہسن کا پیسٹ شامل کر دیں اور اس میں ڈال دیں مسالے. 2 کھانے کا چمچ اس میں شامل کر دیں سوکھا دھنیا پاؤڈر, 2 چائے کے چمچ لال پسی ہوئی مرچ, 1 چائے کا چمچ ہلدی پاؤڈر. ہلدی کا زیادہ استعمال ہوگا. سوکھا زیرہ جائے گا 1 چائے کا چمچ, نمک جائے گا 2 چائے کے چمچ اور اس میں ڈال دیں گے 1 چائے کا چمچ پسا ہوا گرم مسالہ. تمام مسالے ہم پسے ہوئے استعمال کر رہے ہیں کیونکہ ہم بنا رہے ہیں دلیم. اور ٹماٹر نہیں استعمال کریں گے اس میں, استعمال کریں گے دہی. دہی یہاں میں نے لے لیا تھا 1 پاؤ. اور اس کی بنائی کریں گے. اچھے سے بنائی کرنے کے بعد اس میں پانی ڈال دیں گے. تو پانی اس میں اتنا ڈال دیں گے کہ گوشت کی جو بوٹیاں ہیں وہ ڈپ ہو جائیں. یہ دیکھیں بہت ہی خوبصورت سا اس کا کلر آ چکا ہے. اور اس ٹائم اس کا ڈھکن ڈھک کر اسے ہم پکا لیں گے. میڈیم فلیم پر اسے پکائیں گے. تو یہاں میں آپ کو دالیں دکھاؤں. دالیں بھی اچھے سے پک چکی ہیں اور بیچ بیچ میں میں اسی طرح سے اس میں گھماتی رہی ہوں چمچ تاکہ یہ دالیں پس جائیں. یہ دیکھیں بہت ہی زبردست دالیں اب اس ٹائم ریڈی ہیں. ہلکا ہلکا سا اس میں چلاتے رہے چمچ. تو یہاں میں آپ کو قورمہ بھی کھول کر دکھاتی ہوں. یہ بوٹیاں اچھے سے گل چکی ہیں. چمچ کی مدد سے میں توڑ کر آپ کو دکھاؤں گی کتنا گلا ہونا چاہیے. بالکل نرم. یہ دیکھیں یہ اچھے سے گل چکا ہے. اور اس میں یہ ہڈی ہے یہ ہم باہر نکال دیں گے.
तो इतने देर में अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आती है तो आप ज़रूर इसे लाइक करें, और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें लाल बटन। तो घोटने की मदद से इस तरीके से बोटियाँ जो हैं गोश्त हम अच्छे से घोट लेंगे ताकि इसमें हमारा जो हलीम है वो लेसदार तैयार हो जाए। तो गोश्त अच्छे से गला हुआ था, 2 से 3 मिनट लगेंगे। तो ये देखिए गोश्त अच्छे से तैयार हो चुका, और इसमें डाल देंगे हम तमाम दालें। बस अब तकरीबन जो है हमारा दलीम तैयार होने वाला है, थोड़ा सा टाइम और लगेगा, बस इसकी मिक्सिंग करेंगे हम अच्छे से, अच्छे से मिक्स करेंगे। और इसकी फ्लेम मैंने ऑन की हुई है, मीडियम टू हाई फ्लेम इस टाइम इसकी रखी हुई है ताकि ये पकता भी रहे। और इस टाइम मैं इसमें डाल दूँगी कटी हुई हरी मिर्चें और बाकी के गार्निश की जो चीज़ें हैं वो मैंने रेडी करके रखी हुई हैं। तो इसमें बराबर मैं चलाती रहूँगी ताकि ये अच्छे से पक जाए। तो यहाँ मैं आपको दिखाऊँ लेसदार दलीम हो चुका है तैयार। और मसालों के लिहाज से बहुत ही परफेक्ट बना है। तो अब ये रेडी है और हम इसे निकाल लेंगे किसी भी बाउल में, गार्निश करेंगे इसके बाद। कौरमे के ऊपर से मैंने थोड़ा सा ऑयल निकाल लिया था वो गार्निश के लिए, ताकि दिखने में भी अच्छा लगे। अगर आप ऑयल कम इस्तेमाल करते हैं तो भी बहुत परफेक्ट रेसिपी है, आप अगर नहीं डालना चाहते तो ना डालें। और इसके ऊपर अब हम डाल देंगे कुछ गार्निश की चीज़ें, फ्राई किए हुए प्याज, हरा धनिया डाल देंगे, हरी मिर्चें बारीक कटी हुई और बारीक बारीक कटी हुई लंबाई में, अदरक, इससे इसकी बहुत ही खूबसूरत लुक आती है। तो आप लोगों को मेरी आज की ये वीडियो कैसी लगी अपना फीडबैक कमेंट्स के ज़रिए ज़रूर दें। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें लाल बटन, और अगर आप देखना चाहते हैं इसी टाइप के अच्छी अच्छी वीडियोस तो देखते रहें मामा आइडियाज़। इंशाल्लाह आप लोगों के लिए मैं अच्छी अच्छी रेसिपीज़ लेकर आती रहूँगी। तो मुझे दें इजाज़त।